بسم الله الرحمن الرحيم ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر فهل من مدكر آج سورة بقرة کی آیت نمبر 14 سے شروع کریں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. سورہ بقرہ کی آیت نمبر 14 میں پچھلی آیات کا تسلسل ہے. اس میں ان لوگوں کا ذکر ہو رہا ہے کہ جن کی زبان پر تو کلمہ ایمان تھا لیکن ان کے دل میں کفر جاگزی تھا, جن کو قرآن اصطلاح میں منافقین کہا گیا ہے. زبان سے ایمان کا اقرار کرتے تھے لیکن دل میں ایمان نہیں تھا. بیان ہو رہا ہے وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا, جب ان کی ملاقات ان لوگوں سے ہوتی جو اہل ایمان ہیں, قَالُوا آمَنَّا, تو انہیں کہتے کہ ہم تو ایمان لے آئے. ایمان والوں سے ملاقات ہوتی تو اپنے ایمان کا اظہار کرتے, اپنے ایمان کا اعلان کرتے, اور اہل ایمان کی توجہ حاصل کرنے کے لیے اور ان سے فوائد حاصل کرنے کے لیے اپنے ایمان کا اعلان کرتے اور انہیں بتاتے کہ ہم مومن ہیں. فَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ, لیکن جب اپنے شیاطین کے پاس تنہا ہوتے, قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ, ہم تو تمہارے ساتھ ہیں. شیاطین سے مراد کیا ہے؟ مفسرین کرام لکھتے ہیں کہ شیاطین سے مراد ان کے بڑے جو منافق تھے یا بڑے جو یہودی ان کو سپورٹ کرتے تھے, ان سے مراد وہ ہے, جیسے قاب ابن اشرف وغیرہ, یا منافقین میں عبداللہ ابن ابی وغیرہ. جب ان کے پاس ہوتے تو انہوں کہتے ہم اصل میں دل سے تو آپ کے ساتھ ہیں, ہم ان کے ساتھ نہیں ہیں, ان سے ہم ویسے ہی اوپر اوپر سے تعلق قائم رکھتے ہیں, اصل میں ہمارا ان سے تعلق نہیں ہے. انما نحن مستہزئون, ہم تو ان سے مذاق کرتے ہیں. یعنی اہل ایمان کے ساتھ جب ہم ملتے ہیں اور ان سے اظہار محبت یا اظہار یگانگت کرتے ہیں تو ہم ان سے مذاق کر رہے ہوتے ہیں اصل میں, تاکہ وہ کتنے بھولے بھالے لوگ ہیں پتہ چل جائے کہ انہیں یہ بھی علم نہیں ہے کہ یہ ہمارے ساتھ نہیں ہیں, اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ ہیں, تو وہ مذاق اڑا رہے ہوتے ہیں ان لوگوں کا جو اہل ایمان ہیں. ایک روایت میں آتا ہے کہ ایک دن منافقین بیٹھے ہوئے تھے, تو حضرت ابوبکر صدیق, حضرت عمر فاروق اور دیگر صحابہ سامنے سے آ رہے ہیں, تو منافقین کہنے لگے کہ دیکھنا, عبداللہ ابن ابی منافق نے کہا, دیکھنا میں ان کا کیسے مذاق بناتا ہوں. تو جب حضرت ابوبکر صدیق پاس آئے تو ان کی تعریف شروع کر دی, حضرت عمر فاروق کی تعریف شروع کر دی, اور جب وہ احباب صحابہ کرام چلے گئے تو پھر بتانے لگے کہ دیکھو ہم نے کیسے ان کو بے وقوف بنایا, کہ ہم ان کی تعریف کر رہے ہیں لیکن حقیقتا ہم زبان زبان سے کر رہے ہیں. یہی نفاق ہے, یہی منافقت ہے, کہ آپ کے دل میں کچھ اور ہے اور زبان پہ کچھ اور ہے. تو فرمایا کہ یہ کہتے ہیں کہ ہم ان کا مذاق اڑا رہے ہیں یا ان سے مذاق کر رہے ہیں. اللہ یستہزئ بہم, اللہ ان کے مذاق کی انہیں سزا دے گا. یہ جو اہل ایمان کا مذاق اڑاتے ہیں, یا نعوذ باللہ من ذالک, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ استہزاء کی کوشش کرتے ہیں, ان کو سزا ملے گی. وَيَمُدُّهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ, اور اللہ ان کو ڈھیل دے رہا ہے کہ یہ اپنی سرکشی میں ہی ٹامک ٹوئیاں مارتے رہیں, اپنی سرکشی میں ہی بھول بھلیوں میں مبتلا رہیں, اور سمجھتے رہیں کہ ہم حق پہ ہیں, ہم درست ہیں, اور ہم جو کام کر رہے ہیں یہ حق, یہ صحیح. ان کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف اس آیہ مبارکہ میں استہزاء کی نسبت ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ انہیں استہزاء کی سزا دیتا ہے. ایک تو سزا یہ ہے کہ دنیا کے اندر انہیں
وہ ثمرات حاصل نہیں ہوں گے جو اہل ایمان کو اللہ کی رضا کے حاصل ہوتے ہیں، اللہ کی خوشنودی کے ملتے ہیں. اور دوسرا، جب کل قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے تو وہاں ان کے اس مذاق کی ان کو سزا دی جائے. اور ایک روایت میں یوں بھی ہے کہ ان کے لیے جنت کا دروازہ کھولا جائے گا، اور جب یہ جنت کی طرف بھاگ کے جائیں گے تو آگے سے دروازہ بند کر دیا جائے گا، اور ان کو کہا جائے گا کہ نہیں، تمہارا یہ مقام نہیں ہے، تم جہنم کی طرف چلے جاؤ. اور یہاں پر جو ہے وہ ان کو مہلت دی جا رہی ہے. اس سے ہمیں بھی یہ بات سمجھ آتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ وہ عمل پسند نہیں ہے کہ جو ہم زبان سے ادا کر رہے ہوں اور دل میں حقیقتاً اس کی کوئی جگہ نہ ہو. اسی طرح ہمارے وہ تعلقات جو اہل ایمان کے ساتھ ہیں، وہ اگر اوپر اوپر سے ہیں اور دل سے ہمارے وہ تعلق نہیں ہیں تو اس تعلق کا بھی فائدہ نہیں، اور اللہ اس کو بھی پسند نہیں کرتا. ہم کسی کی تعریف کریں، کسی کی توصیف کر رہے ہوں، لیکن حقیقتاً اس کے بارے میں ہمارے دل میں بغض ہو، یہ بھی اللہ کو پسند نہیں ہے. جو حقیقت ہے دل میں، زبان پر وہی آنی چاہیے، اور یہی اہل ایمان کا طریق ہے، اور یہی اللہ کو پسند ہے. اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدیٰ، یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہدایت کے بدلے میں گمراہی کو خریدا ہے. یعنی خریدنے سے مراد یہاں پر اختیار کرنا ہے، کہ انہوں نے ہدایت ترک کر دی اور گمراہی کو اختیار کر دیا. یعنی ہدایت ان کے پاس آئی، اللہ جل مجدہ نے اپنا پیارا حبیب ان کے پاس بھیجا، اور یہ ان کی صحبت میں بیٹھتے رہے، ان کے ساتھ چلتے پھرتے رہے، اور اوپر سے کلمہ بھی پڑھ لیا، تو ہدایت ان کے پاس پہنچی. لیکن اس کے باوجود انہوں نے ہدایت کو اختیار نہیں کیا، ہدایت کے بدلے میں انہوں نے کفر کو اختیار کرنا پسند کیا. کتنا گھاٹے کا سودا ہے جو انہوں نے کیا ہے، کتنا خسارے کا سودا ہے جو انہوں نے کیا ہے. فما ربحت تجارتہم، ان کی تجارت نے انہیں کوئی نفع نہیں دیا. وما کانوا مہتدین، اور یہ ہدایت یافتہ نہیں ہے. ہدایت حقیقی اس کو ملتی ہے جس کا خاتمہ ایمان پر ہو، جو حقیقی معنوں میں درست رستے پر گامزن ہو اور صحیح طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ارشادات کو بچا لائے. تو اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہم حقیقت کو دل سے تسلیم کرتے ہوئے اختیار کریں، اور پھر اس پر ڈٹے رہیں، اور دنیا کے اندر اللہ جل مجدہ الکریم کے احکامات کو دل سے بجا لائیں، اور ہمیشہ اس رستے کو اختیار کریں جس کو اللہ اور اس کے رسول نے ہدایت کا رستہ فرمایا ہے. اپنے ہر معاملے کے اندر وہ حکم بجا لائیں جو اللہ اور اس کے رسول کو پسند ہے، اور وہ امر ہمارے اختیار میں، ہمارے عمل میں آنا چاہیے جو اللہ اور اس کے رسول کا بتایا ہوا ہے. ایسا نہ ہو کہ ہم ظاہری طور پر دنیاوی مفاد کے لیے کوئی ایسا کام کریں کہ وہ حقیقتاً درست نہ ہو، تو اس کا ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہوگا. وہ ہماری تجارت کا مطلب دنیا کے معاملات جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اپنے حکم کے مطابق بجا لانے کا حکم دیا ہے، ہم اس میں خسارے کا سودا کر بیٹھیں اور ہمارے لیے نقصان کا باعث بنے. اللہ کریم ہمیں سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.